बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अजीब व गरीब और दिलचस्प किस्म की सूरत हाल पैदा हुई जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 5 रुकनी लार्जर बेंच, जिसने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात की ताख़ीर के ऊपर जो PTI की दरख्वास्तें थी उनके ऊपर समाअत करनी थी, उसके एक मेंबर, एक जज जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने रिक्यूज़ किया, यानी कि वो इस बेंच से अलग हो गए। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो कार्रवाई है वो मुअत्तल हुई। 4 बजे के करीब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज के इस कार्रवाई से मुतालिक जो ऑर्डर है वो जारी किया गया, और उसमें कहा गया कि जस्टिस अमीनुद्दीन जो कि इस बेंच से अलग हो गए हैं, अब जो है वो 4 रुकनी जो बाकी बेंच है वो इसकी समाअत पीर को करेगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तकसीम जो है वो पाकिस्तान के लिए अच्छी नहीं है। पाकिस्तान के लिए क्या, बल्कि जो पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ है या फिर कानून का सिस्टम है, जो सिस्टम ऑफ इसे कह सकते हैं कि जस्टिस है, वो उसके लिए भी बहुत बुरा है, और पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए भी बड़ी बुरी चीज़ है। जब आप बड़े मनसब के ऊपर आ जाते हैं, चाहे आप चीफ जस्टिस हों या फिर आप सुप्रीम कोर्ट के जज हों, तो आपको अगर इख्तलाफ राय होता भी है तो उसका इजहार करना किसी और एक्सप्रेसिव वे में होना चाहिए। लेकिन ये क्या कि जब आपके पास कौम के मुस्तकबिल से मुतालिक एक मामलात आए हों और वहीं पे आप जो है वो ज़ाती अनाद या फिर सियासत के ऊपर बैठ कर अगर आप फैसले करना शुरू कर देंगे, तो इससे पाकिस्तान को ना सिर्फ नुकसान पहुंचेगा बल्कि पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है उसके ऊपर भी सवाल निशान उठेंगे और मुस्तकबिल के ऊपर भी बड़े इश्यूज पैदा होंगे। यही आज सूरत हाल हमें देखने को मिली जब जस्टिस अमीनुद्दीन ने ये कहकर अपने आप को इस बेंच से अलग कर लिया कि कल क्योंकि उन्होंने जो हाफिज कुरान है उनके लिए जो 20 नंबर इजाफी दिए जाने से मुतालिक एक आज खुद नोटिस था या फिर एक केस था, उसकी समाअत की थी उन्होंने। और उसमें जो 3 रुकनी बेंच था, और उसमें से 2-1 के साथ जस्टिस काजी फैजी साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन ने ये कहा कि जो आइन का आर्टिकल 184(3) से मुतालिक जो मामलात हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को अकेला ये राइट नहीं देते कि वो बेंच तश्कील दें, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से रूल्स बनाए जाएं और तब तक के लिए जो 184(3) के तहत जो कार्रवाई या फिर केसेस चल रहे हैं उनको भी रोकने का उन्होंने हुक्म दे दिया था। अब जो है वो उसके बाद जब आज केस लगा, 11:30 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया था कि 11:30 बजे केस की समाअत होनी है। हम सब वहाँ पर मौजूद थे। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हुकाम हैं वो भी मौजूद थे। इसके अलावा जो फ्रीकैन हैं, PTI के रहनुमा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, वफाकी हुकूमत के नुमाइंदगान, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान समेत जो दीगर सहाफ़ी हजरात हैं, सब यहाँ पर वकला हजरात भी मौजूद थे। और बड़ी तादाद में लोग इंतज़ार कर रहे थे कि कब जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 5 रुकनी लार्जर बेंच आएगा और उस केस की समाअत करेगा, क्योंकि सब ये समझ रहे थे कि आज केस जो है वो कंक्लूड होगा। आज अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान के दलाइल होने हैं। इसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से भी कुछ सवालात करने थे। तहरीक इंसाफ के जो वकील हैं बैरिस्टर अली ज़फ़र, उन्होंने रिबटल देना था, और उसके बाद जो केस जो है वो कंक्लूड होना था। और इम्कान ये था कि जुमे वाले दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है वो अपना फैसला जो है वो सुना देगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जैसे ही 11:30 बजे तो ऐलान किया गया अदालती अमले की तरफ से कि केस की जो समाअत है वो अब 11:30 बजे नहीं बल्कि 12 बजे होगी। और जब 12 बजे तो एग्जैक्ट ये ऐलान कर दिया गया कि जस्टिस अमीनुद्दीन ने जो है वो इस केस से ख़ुद को उन्होंने रिक्यूज़ कर लिया है, और उन्होंने वजह यही बताई है कि कल क्योंकि मैंने जस्टिस काजी फैजी साहब के साथ केस के ऊपर एक फ़ैसले के ऊपर दस्तखत किए हैं, तो अब मैं इस केस का हिस्सा नहीं बन सकता या फिर मैं नहीं बनूंगा। उसके बाद कई घंटों तक की खामोशी रही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। इतलात ये सामने आई कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में जो है वो कुछ इजलास हुए, और उस इजलास में कुछ जजेस शरीक हुए। इसके अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज हैं, उनके चैम्बर में भी कुछ जजेस का इजलास हुआ, और उस इजलास में भी जो है वो जो आज की सूरत हाल है उसके ऊपर जो है गौर किया गया। एक क्लियर कट तकसीम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर हमें नज़र आई, और ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट और बड़ा अफसोसनाक सूरत हाल है। वफाकी हुकूमत ने, जिसके बारे में कहा जाता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ही कहा गया था कि ये एक सिसिलियन माफिया हैं
اور یہ مافیا جس طریقے سے کام کرتا ہے اسی طریقے سے انہوں نے کرپشن وغیرہ کی ہے. تو مافیا جب اپنے سامنے دیکھتا ہے کہ اگر کوئی اس کو تنگ کر رہا ہے تو پھر وہ اپنی پوری کوشش کرتی ہے. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب کا وہ بیان آپ کی نظر سے گزرا ہی ہوگا, آپ کے سامنے ہی ہوگا, جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ معاملہ بقا کا اور وجود کا ہے, اور جب یا وجود صورتحال اس نہج کے اوپر پہنچ چکی ہے, یا پھر وہ رہیں گے یا پھر ہم رہیں گے, یعنی یا پھر عمران خان رہے گا یا پھر ہم رہیں گے. تو واضح انداز سامنے آ چکا ہے. مریم نواز کئی دفعہ کہہ چکی ہیں عمران خان کو فتنہ کہا, انہوں نے کہا اس کو کرش کیا جائے. ANP کے لوگ یہی کہہ رہے ہیں, حالانکہ ANP کے لوگ جو ہیں وہ بڑا بتایا جاتا تھا کہ وہ بڑے انسانیت نواز قسم کے لوگ ہیں, لیکن وہاں سے بھی بڑی سخت قسم کی باتیں ہیں. مولانا فضل الرحمان تو ویسے ہی عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ تو کہتے ہیں کہ انہوں نے میری جو سیٹیں ہیں وہ میرے علاقوں کی سیٹیں ہیں وہ ہتھیائی ہیں. پیپلز پارٹی کو بھی ایشوز اب پیدا ہونا شروع ہو چکے ہیں عمران خان سے, کیونکہ اب عمران خان کیونکہ پورے پاکستان کے اندر پاپولر ہو چکے ہیں, چاہے وہ دیہاتی علاقہ ہو یا شہری علاقہ ہو, ہر جگہ کے اوپر PTI جو ہے وہ مقبول ترین جماعت بنتی جا رہی ہے. تو ان کی طرف سے بھی ایشوز پیدا ہوتے جا رہے ہیں. تو ایسے میں جو پاکستان بار کونسل کے ذریعے وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو جو ہے وہ تقسیم کیا, ایک ایسی قانون سازی کر دی جس کے اندر آئین کی خلاف ورزی ہوئی. آئین کی خلاف ورزی میرے مطابق یہ کہ جب انہوں نے ریگولیشنز بنا دی, جس کا نام ریگولیشنز رکھ دیا گیا ہے, اس کا مطلب ہے کہ جو رولز بنانے ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے خود بنانے ہیں, نہ کہ پارلیمان نے بنانے ہیں. سبجیکٹ ٹو کانسٹیٹیوشن اینڈ لا اگر آپ اسے کہہ سکتے ہیں, لیکن وہ بھی صرف کلیئر بنائیں کہ آپ رولز بنائیں اس حد تک ہو. لیکن آپ بتا نہیں سکتے کہ 3 ممبر بینچ ہو, 4 ممبر بینچ ہو, اس کے اندر کون سی سینیارٹی والا ہو, کیا ہو, یہ ڈیسائیڈ کرنا سپریم کورٹ آف پاکستان کا کام ہے. تو میرے خیال میں یہاں کے اوپر حکومت نے جو لیجسلیشن کی ہے, اور اس کے بعد پاکستان بار کونسل کے ذریعے جس طریقے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو تقسیم کیا گیا, اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال, جسٹس ریاض الحسن اور جسٹس مظاہر علی نقوی, جنہوں نے آئین کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا, کیونکہ آئین کہتا تھا کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کی اسمبلی تحلیل ہو چکی ہیں, تو 90 ڈیز کے اندر ان اسمبلیوں کے اندر انتخابات ہونا ضروری ہیں, لازمی ہیں. لیکن ایسا نہیں کیا گیا, اور انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس صاحب کو ایک نوٹ بھجوایا کہ یہاں پر آئین کی سرین خلاف ورزی کا خدشہ بھی ہے, بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے بھی خطرات ہیں, لہٰذا اس کے اوپر 100 موٹو لیں. سپریم کورٹ نے 100 موٹو نوٹس لیا. پھر وفاقی حکومت کی جانب سے اعتراضات شروع کر دیے گئے, فل کوڈ بنایا جائے. حالانکہ یہ اختیار چیف جسٹس آف پاکستان کا ہے, اور ایسا لگتا تھا جیسے وفاقی حکومت یہ اختیار اپنے پاس لینا چاہتی تھی, اور وہ اختیار قانون سازی کے ذریعے لینے کی کوشش کر بھی لی گئی. تو اب چیف جسٹس آف پاکستان یہ ڈیسائیڈ کر چکے ہیں کہ سماعت ہوگی, کل سماعت ہوگی. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکلاء دلائل دیں گے, اٹارنی جنرل دلائل دیں گے, اور اس کے علاوہ PTI کے جو وکیل ہیں بیرسٹر علی ظفر, ان کی جانب سے ریبٹل دیے جائے گا, اور جو معاملات ہیں اس کو پھر آگے بڑھایا جائے گا. آج کے جو فیصلہ آیا ہے اس کے اندر یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. آئین کی عملداری کے اوپر لازمی کھڑا ہوا جائے گا, اور جو آئین کہتا ہے اس کے مطابق اس کا راستہ بھی نکالا جائے گا. تو ایک بار پھر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال اور جو دیگر ججز ہیں وہ ایک سخت قسم کے حملے کے بعد بھی وہ ڈٹ گئے ہیں, مافیا کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں, اور سپریم کورٹ کی حد تک چیزیں کلیئر ہوں گی. لیٹس ہوپ کہ الیکشن کی طرف جایا جائے. لیکن میرے اندازے کے مطابق اگر الیکشن سپریم کورٹ آف پاکستان الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ حکم دے بھی دیتا ہے, اور وفاقی اور صوبائی تمام حکومتوں کو یہ حکم دیتا ہے کہ آپ انتخابات کی طرف جائیں, تب بھی الیکشن رکوانے کے لیے آخری جو ان کے پاس ہتھیار ہے وہ یہ استعمال کریں گے. اور وہ آخری ہتھیار کیا ہے؟ آخری ہتھیار یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو غیر فعال قرار دے دیا جائے, یا قرار دیا جائے. ویسے بھی الیکشن کمیشن آپ کو پتہ ہی ہے جس طریقے سے وفاقی حکومت کی گود کے اندر بیٹھا ہوا ہے, وہ تو پورے پاکستان کو پتہ ہے. اور جس طریقے سے میں یہ سمجھتا تھا کہ الیکشن کمیشن شاید اپنی آئینی ذمہ داری ہے وہ پوری کرے گا, اور سپریم کورٹ کی جب سپورٹ اسے مل گئی تھی تو میں سمجھا تھا کہ الیکشن کمیشن انتخابات کرائے گا, اور اطلاعات بھی یہی آئی تھی. لیکن 11th آر کے اوپر جو چیف الیکشن کمشنر اور ممبران ہیں انہوں نے اپنے جو اختیارات ہیں وہ وفاقی حکومت کے آگے سرنڈر کر دیے. آرٹیکل 220 کا اطلاق نہیں کیا, کسی کو چٹھی نہیں لکھی, کہ خط نہیں لکھا کہ آپ انتخابات کریں, ہمیں فنڈز دیں. حالانکہ بائیں ہاتھ کا کھیل تھا. اگر اس طرح کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو وفاقی حکومت تمام ادارے باؤنڈ ہیں الیکشن کمیشن کی معاونت کرنے کی, یہاں پر صرف سٹینڈ لینے کی ضرورت تھی. اور میں سمجھا تھا کہ شاید چیف الیکشن کمیشنر کے بارے میں
بڑی بڑی کہانیاں قصے مشہور ہیں کہ شاید وہ سٹینڈ لیں گے. آئی واز رانگ. وہ کمزور چیز الیکشن کمشنر نکلے ہیں. اب دیکھتے ہیں جی کل کیا ہوگا. امکان یہ ہے کہ کل پاکستان کے حق میں کچھ چیز بہتر ہوگی. اتحاد کا ویلاگ. فہیم اختر کو اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو.